अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। आज ही अडियाला जेल रावलपिंडी के अंदर खान ने एक हंगामी इजलास बुलाया है और उसके अंदर पीटीआई की तमाम लीगल टीम अडियाला जेल पहुंची है और खान के साथ अहम तरीन मुशावरत की गई है, क्योंकि कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जो मैच पढ़ने जा रहा है खान के जी, कल 13 के करीब केसेस हैं इस्लामाबाद की मुख्तलिफ अदालतों के अंदर। लेकिन कल जो 3 बड़े केसेस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर, वो बड़े अहम हैं। कल बड़ी सिचुएशन वाजिया हो जाएगी कि ऊंट किस करवट बैठ रहा है। जनरल आसिम मुनीर पाकिस्तान में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया के अंदर उन्होंने झंडे गाड़ दिए हैं। सोशल मीडिया पर एक कैंपेन चलाई जा रही है, किस तरह जनरल साहब ने पाकिस्तान का नाम पूरी दुनिया के अंदर रोशन किया है, उस हवाले से भी बात करेंगे। तो सबसे पहले जी, आज खान की जानब से हंगामी तौर पे अपनी तमाम लीगल टीम को शाम 5 बजे करीब अडियाला जेल बुलाया गया, जहां पे एक इंतहाई मीटिंग हुई, क्योंकि कल साइफर केस को उड़ाने के हवाले से, साइफर केस के अंदर जमानत के हवाले से, साइफर केस की जेल के अंदर समात के हवाले से, इन सारी अहम दरखास्तों पर फैसले, महफूज फैसले भी आने हैं और इन पर समात भी होनी है। तो कल का दिन खान के लिए बड़ा अहम होने जा रहा है। साकिब बशीर साहब रिपोर्टर हैं, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट को कवर करते हैं। वो कहते हैं कि इमरान खान के कल 13 केसेस हैं, जिसमें बुशरा बीबी के 2 केसेस हैं और इमरान खान के 13 जो है वो केसेस हैं। कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट, सेशन कोर्ट, स्पेशल कोर्ट में समातें होंगी। ये केसेस कौन कौन से हैं, इस हवाले से क्या क्या फैसले आ सकते हैं, वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। नंबर 1 तो साइफर केस में जमानत की दरखास्त पर जो है वो दिन 2 बजे कल समात होगी। एफआईए प्रोसिक्यूटर्स कल दलाइल देंगे, क्योंकि इससे पहले सलमान सफदर साहब जो हैं वो दलाइल दे चुके हैं। बड़े तगड़े दलाइल उन्होंने दिए थे। अब एफआईए ने बताना है कि इमरान खान ने किस तरह से जो है वो साइफर को लीक किया और किस तरह से गैर मुल्की जो है वो ताकतों को फायदा पहुंचाया, मुल्क का किस तरह से नुकसान इमरान खान ने किया, और सबूत देने होंगे कि जी ये साइफर था। इमरान खान के साइफर पर बात करने की वजह से जो है वो मुल्क दुश्मनों को इतना फायदा हुआ है और इस तरह से इमरान खान ने कौमी राज जो है वो बेचे हैं। तो लिहाजा इमरान खान का एक बड़ा तगड़ा, एक तो 248 की जो है वो पत्ता खेला गया है। उसके बाद इमरान खान का जो केस है ना वो बड़ा मजबूत हो चुका है। एफआईए के पास आए बाएं शाएं के अलावा कोई ऑप्शन नहीं होगा। तो लिहाजा साकिब बशीर कहते हैं 50-50 का चांस है इमरान खान की जमानत होने के, क्योंकि इमरान खान को इस केस के अंदर जो कस्टडी के अंदर रखा गया 2 महीने हो गए। 15 अगस्त को इमरान खान को इस केस के अंदर गिरफ्तार किया गया था, जुडिशियल रिमांड दिया गया था। आज है 15 अक्टूबर, तो 60 दिन हो गए हैं। 60 दिन फजूल बगैर किसी इन्वेस्टिगेशन के जुडिशियल कस्टडी के अंदर रखा गया है। तो लिहाजा बड़े चांसेस है, अगर मेरिट पर देखा जाए तो कल खान की इस पर समात हो सकती है। जेल में समात के हवाले से भी इमरान खान की दरखास्त पर फैसला महफूज है, वो कल तकरीबन 10:30 बजे के बाद सुनाया जाएगा। और जो इसके अंदर भी अब कुछ भी हो सकता है। आमिर फारूक साहब से कुछ भी तवक्को रखी जा सकती है, लेकिन पीटीआई ने बड़ा वाजिया चैलेंज किया हुआ है। अब साकिब बशीर साहब कहते हैं कि क्योंकि पीटीआई ने चैलेंज किया था अटक जेल वाला नोटिफिकेशन, और उसके बाद अडियाला जेल के अंदर भी 2 समातें हो चुकी हैं, तो पीटीआई ने उसको चैलेंज नहीं किया। तो लिहाजा हो सकता है आमिर फारूक साहब कोई ऐसा मिक्स सा फैसला दे दें जिसके बाद जो है वो हर पार्टी अपने तरीके से उस फैसले की तशरीह करते फिरे। साइफर मुकदमा अखराज और ट्रायल रोकने की इमरान खान की दरखास्त पर तकरीबन 10 बजे समात होगी। बज़ाहिर फौरी रिलीफ नजर नहीं आता, अगर ट्रायल रोकने का आर्डर हो जाए तो गैर मामूली रिलीफ होगा, ये साकिब बशीर साहब कहते हैं। 4 जो सेशन कोर्ट के अंदर 6 जमानत के दरखास्तों पर एडिशनल सेशन जज कल ताहिर अब्बास सपरा साहब समात करेंगे। 9 बजे करीब ये समात होगी। और आपको पता है इमरान खान की जो 6 जमानतें जो है वो कैंसिल हुई थी और हाई कोर्ट के अंदर उससे रजू किया गया था कि अदम जो मौजूदगी में इमरान खान की जमानतें कैसे कैंसिल हो गई। तो फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उन जमानतों को बहाल किया था और अदालत को कहा था कि आप इसको दोबारा सुनकर दोबारा फैसला करें। तो लिहाजा अब कल 9 बजे ताहिर अब्बास सपरा साहब की अदालत के अंदर जो है इस पर समात होगी। और
عمران خان کی جو ہے وہ ان 6 کیسز میں جو ان 6 میں سے 3 میں ضمانت 100% کنفرم ہو جائے گی. 9 میں اس سے متعلق کیسز میں مختلف فیصلے اس لیے بھی آ سکتے ہیں کیونکہ ان 3 میں سے 2 کیسز میں شریک ملزمان شاہ محمود قریشی اور اسد عمر کی ضمانتیں یہی جج صاحب خارج کر چکے ہیں. پھر ان کی ضمانتیں ہائی کورٹ نے منظور کی تھیں. تو لہٰذا ثاقب بشیر صاحب کہتے ہیں کہ 6 میں سے 3 کی ضمانت تو کنفرم ہو جائے گی لیکن 3 جو ہیں وہ مشکوک ہیں. انسداد دہشت گردی عدالت 3 کیسز میں عمران خان کی ضمانت پر سماعت کرے گی جو اس سے قبل عدالت نے عدم پیروی پر خارج کر دیے تھے. تو یہ بھی انسداد دہشت گردی کے اندر 3 سماعتیں ہوں گی. اور پھر عمران خان کے خلاف خاتون جج کو دھمکی کا کیس آج تک چلتا آ رہا ہے. پتہ نہیں اس کے بعد کیا کیا ہو گیا لیکن ایک وہ صرف کہا تھا زیبا چودھری قانون کے مطابق تمہارے خلاف کارروائی کریں گے تو وہ آج تک چلتا آ رہا ہے. اس پر بھی کل سماعت ہوگی. اور ساتھ بشرا بی بی کی توشہ خانہ جعل سازی کیس میں درخواست ضمانت پر سماعت ہوگی. ایڈیشنل سیشن جج طاہر عباس سپرا سماعت کریں گے اور یہ بھی لگتا یہ ہے کہ اس میں بھی بشرا بی بی کی ضمانت جو ہے وہ کنفرم ہو جائے گی. تو مجموعی طور پہ 13 کے قریب کل اہم ترین کیسز ہیں جن پر سماعت جناب کل ہونے جا رہی ہے. اور یہ بھی کل کا یعنی بڑا دن اہم ہونے جا رہا ہے. اور کل پھر ایک اور بھی بڑا اہم کیس ہے. الیکشن کمیشن میں نگران حکومت اور جانبدار نگران وفاقی وزراء اور نگران وزیر اعظم کے عہدے سے ہٹانے کا کیس ہے. یعنی جو جانبدار ہیں بائزڈ ہیں وزراء اور پھر خود وزیر اعظم کاکڑ ان کے خلاف بھی جناب ان کو عہدے سے ہٹانے کا کیس ہے. کل اس پر بھی جناب سماعت ہوگی. اور درخواست پر الیکشن کمیشن نگران وزیر اعظم اور وزراء کو ہٹانے سے متعلق درخواست پر 10 اکتوبر سے محفوظ فیصلہ کل سنائے گی. تو یہ بھی فیصلہ محفوظ کیا گیا تھا اور 10 اکتوبر کو محفوظ ہوا تھا تو کل یہ بھی سنایا جا سکتا ہے. تو یہ بڑی اہم چیز ہے. پھر شیخ رشید کے حوالے سے صابر شاکر کا ایک دعویٰ آیا تھا کہ ان کا انٹرویو ریکارڈ کر لیا گیا ہے, جلد وہ جیو نیوز پر نشر کیا جائے گا. لیکن اب جو شیخ رشید کے اہل خانہ ہیں وہ کہتے ہیں کہ صابر شاکر کی خبر سے جو ہے وہ ہم تعلق لا تعلقی کا اظہار کرتے ہیں. فیملی ذرائع کا کہنا ہے کہ ان کے خاندان میں کسی کو بھی اس بات کا علم نہیں, نہ ہی شیخ رشید نے سے کسی کا رابطہ ہے. مزید ان کا یہ کہنا تھا کہ شیخ رشید ہے, فواد چودھری نہیں ہے. فیملی ایک تو کہتے ہیں کہ ہمیں نہیں پتا انٹرویو ہوا ہے یا نہیں ہوا, لیکن وہ کہتے ہیں کہ وہ شیخ رشید ہے, فواد چودھری نہیں ہے کہ اسی وقت ہی لیٹ جائے وہ مقابلہ کریں گے. آج مراد سعید کے گھر پر بھی دھاوا بولا گیا اور اس کے بعد مراد سعید کے والد کے خلاف ایف آئی آر کاٹنے کی کوشش کی گئی, کٹوانے کے لیے پریشر ڈالا گیا. ایس ایچ او صاحب نے جناب مزاحمت کی, انہوں نے ایف آئی آر نہیں کاٹی اور اب مراد سعید کے والد کی ایف آئی آر نہ کاٹنے کے جرم میں ایس ایچ او کو معطل کر دیا گیا ہے. تو یہ سارے کام جی ایک طرف ہو رہے ہیں, دوسری طرف ہمارے اور آپ کے پیارے آرمی چیف جنرل سید حافظ عاصم منیر صاحب ہیں جی, ان کے ڈنکے پوری دنیا کے اندر بج رہے ہیں. صرف پاکستان میں نہیں, پورے پاکستان میں نہیں, پوری دنیا کے اندر بج رہے ہیں. کیسے بج رہے ہیں, کیسے پاکستانی سوشل میڈیا پر جناب وہ ایک ٹرینڈ چلایا جا رہا ہے. میں آپ کو جنرل صاحب کی جو پاکستان کے لیے خدمات ہیں, جو ڈنکے بجے ہیں, وہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں. جنرل سید عاصم منیر ارجنٹائن میں بھی مقبول, ارجنٹائن میں بھی جی مقبول ہیں. حکومت اور لوگ تعریفوں کے ساتھ ساتھ پالیسیوں کو بھی فالو کرنا شروع ہو گئے. اب یقین کریں جب میں نے اتنا پڑھا نا مجھے لگا یہ مذاق ہو رہا ہے, جنرل صاحب کا مذاق بنایا جا رہا ہے, ایسے ہی مٹھی مٹھی بےزتی کی جا رہی ہے. لیکن آپ پورا سنیں گا تو یہ سیریس ہے, یہ سیریس بات ہو رہی ہے, مذاق والی بات نہیں ہو رہی. اچھا, ارجنٹائن میں انفلیشن مہنگائی دنیا میں سب سے زیادہ ہے, یعنی 125% ہے. ڈالر قابو نہیں آ رہا تھا, روزانہ 40 سے 50 پیسو یعنی ان کی جو کرنسی ہے بڑھ رہا تھا, جو 922 پیسو فی ڈالر ہو گیا تھا. یعنی ارجنٹائن کے 922 روپے ہوں تو $1 بنتا ہے. $1 922 پیسو کا تھا, پیسو ان کی کرنسی کا نام ہے. حکومت نے دیکھا کہ پاکستان میں بھی انہی مسائل کا شکار تھا, پاکستان بھی انہی مسائل کا شکار تھا. لیکن پھر جنرل عاصم منیر نے جادو چلایا اور پاکستانی کرنسی دنیا کی بہترین پرفارمنگ کرنسی بن گئی. ارجنٹائن نے یہی ماڈل اپنا لیا ہے اور اس کو وہ پاکستانی جنرل ماڈل کہتے ہیں. یہ پاکستان کے جنرل صاحب کا ماڈل ہے. غیر قانونی لین دین بند, سمگلنگ بند, ہنڈی پر کنٹرول اور ہنڈی بند اور گھروں میں ذخیرہ بند. نتیجے کے طور پر پیسو 2 دنوں میں 1122 سے 900 پر آ گیا. یعنی اتنا کنٹرول ہوا کہ وہ کہاں پہ
جو ہے وہ پہنچا ہوا تھا جناب دوسرا 1122 اور پھر 922 تک وہ ہو گیا. یعنی اتنے وہ پہنچا ہوا تھا اوپر اور پھر 900 پہ آ گیا. اور پاکستان جب اور وہاں ہر جگہ یعنی ارجنٹائن کے اندر ہر جگہ ہر چوک چوراہے میں پاکستانی جنرل فارمولا کو سراہا جا رہا ہے. سعد افسوس اپنے لوگ اس کی قدر نہیں کر رہے. جنرل آپ کو وطن اور باہر کی ہوائیں بھی سلام کہتی ہیں. پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد. تو یہ جنرل صاحب کی جو دن رات کی سٹرگل ہے، جو کوشش ہے، پاکستانی تو بے قدرے ہیں نا، کسی کی قدر نہیں کی، نور جہاں کی بھی قدر نہیں کی، ڈاکٹر عبد القدیر خان کی بھی قدر نہیں کی، کسی کی قدر کرتے نہیں، مرنے کے بعد قدر کرتے ہیں. تو جنرل صاحب کی بھی قدر نہیں ہو رہی. لیکن ارجنٹائن کے لوگ دعائیں دے رہے ہیں جولیاں اٹھا کے. وہاں پہ بھی جنرل فارمولا لگا ہوا ہے اور کرنسی کنٹرول ہو گئی ہے. نہ شکرو، قدر کیا کرو پاکستان.